اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله تعالى هن آيات مباركة جدا بيان فرمايا جنا حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین شہر میں 9 سال رہے، حضرت شعیب علیہ السلام اتے بکریوں گچاری، ہاں اللہ کے حکم سے جد واپس اچے پی مصر، تھد کی موسم ہوئی، سخت سی ہو، اتر کی ہوا بھی گھلے پی، رات جو ہلندے ہلندے رستوں بھلجی ویا، ایکڑی جائے تے سامان رکھو، موسیٰ علیہ السلام گھر والے کے فرما تو پرے کا باہر نظر تھی اچے رستوں کو بھلجی ویا ہے، تواں اتے ویو تو ماں ڈسی اچا، اربن جو یہ دستور ہوں دو جو کو مانو وے ہوں دو تو باہر پاری دو ہو جی کو رستو بھلجی ویا تو ان کے کو مانو نسی دو تو رستو ہن طرف، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا باہ بری تھی کہ مانو کا رستو پوچھا جے کر انہاں کے بھی معلوم نہ ہے تو تا باہ دی چوٹڑی کھڑی اچا کو ہتے اسا باہ باریو کو ہتھ سے کیو تدا تمام زبردست، جے موسیٰ علیہ السلام ان جائے تے پوتو یہ ہوئیو توا جو میدان، اللہ تعالیٰ فرمائے فخلع عن علی انک بالواد المقدس طوا وانا اخترتک فاستمع لما یوحا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی، جد ان طوا کے میدان تے پوتو وادی میں پوتو ڈٹھے ہکڑو وڑ، ان وڑ مجھو باہ نکلی رہی ہے شاطئ الواد الایمن فی البقعت المبارکت من الشجرت ایام موسیٰ، ان وڑ مجھو باہی تھی نکرے پر عجیب کرشمو تو نسے جیئے وڑ کے باہی لگے تھی وڑ دیئے سر سبز تھی دو تھو جے، حالانکہ دنیا جو دستورہ دنیا واری باہی جرہ لگ دیا ہے وڑ کے تو وڑ سڑی بھی دو جرہ ان جائے تھے پوتو تمام روشن آئی ایڈی وڈی روشنائی جو موسیٰ علیہ السلام کے گھیرو کہیں روشنائی جو روشنائی متھے وڈی کرے آسمان کی طرف پہنچے پہ، اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فرمائے انی انا ربک، اے موسیٰ ماں تجھو رب آیا، فخلع عن علی پانجن جوتن مبارکن کے لا، حضرت موسیٰ علیہ السلام پانجن جوتن مبارکن لا، موسیٰ علیہ السلام کے فرمائے ماں تجھو رب آیا، اللہ موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو کی، موسیٰ علیہ السلام کے فرمائے ماں تو کے بھی برکت وارو بنایو، تجھے ارد گرد کے ان کے بھی برکت وارو بنایو، ملائک بھی برکت وارا بنایا، ماں اللہ انتخاب کیا تجھے لے تو اللہ جو نبی ہے، سبحان موسیٰ علیہ السلام جوتا مبارک لایا، لیکن امام الانبیاء حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم جن جن معراج والی رات دے عرش تے ونجن تھا، اللہ جو رسول پنجن جوتن مبارکن سمیت تھا، امام الانبیاء 7 آسمان کراس کرے عرش معلیٰ تے پہنچن تھا، سدرت المنتہا کا کراس تھا کن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتا مبارک پاتا لے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اللہ فرمائے تو فخلع عن علی، سمجھ میں آئے تو حضور جن جو شان سوا لکھ نبی رکھا مت تین کرے کہ شاعر چھے ہو قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے، قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے،
تور سینا اولو ہے رب کا بلانا اور ہے حضور جن کے اللہ انو انعام فرمائے. موسیٰ علیہ السلام جو اللہ انتخاب فرمائے, موسیٰ علیہ السلام اللہ جو نبی بنے. اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کی فرمائے سجی حت میں چھا تھی وما تلک بی یمینی کہ یا موسیٰ قال ہی عصایا توکل علیہا وأحش بها على غنمي ولي فيها معارب أخرى. اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی فرمائے موسیٰ تجھے سجی ہتھ میں چھائے کہ مجھے رب مجھے لٹا اتوکل علیہا انہی تے ٹیک لی دو ہاں وأحش بها على غنمي بکرے جے لے ونا جا پن چھاڑی تو ہے ولي فيها معارب أخرى بیا کوئی فائدہ ہے. مفسر لکھو ہے کہ یہ لٹ ہوا ہوئی جے کہ حضرت آدم علیہ السلام جی ان لٹ جو نالو ہو ماشا, ان لٹ جو نالو ہو ماشا. یہ لٹ حضرت شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام جرنی جے کہ تبرکات آدم اللہ تعالیٰ ان لٹ میں جڑی برکت رکھی ہی جیکر موسیٰ علیہ السلام کریں کریں رات جو ہلے تو لٹھ بری پوے موسیٰ علیہ السلام ننڈ کرے تو ان کے لئے متھا چھاؤ کرے. موسیٰ علیہ السلام بکریوں چارے تو لٹھ ان کے بکری جو پہرو دے اللہ تعالیٰ ان لٹھ میں یہی برکت ہے. اللہ فرمائے ان تواج میدان موسیٰ علیہ السلام کے سجی ہتھ میں چاہتے ہی کہ لٹھا اچھلائی تو نام تھی وری بغل کے اندر ہاتھ داخل کئی سجے پاسے دل کے متھا چوری کے چنڈ والا چمکی. اللہ تعالیٰ یہ نشانی موسیٰ علیہ السلام کے فرمائے ما اللہ تو